बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बहन ने सवाल पूछा है कि तौबा करने का सही और दुरुस्त तरीका क्या है। हम अक्सर तौबा तो करते हैं, लेकिन सही तरीका पता न होने की वजह से हम माफ़ी मांगने के बजाय बेवकूफ़ी करते हैं। तो इसलिए तौबा से पहले उसका दुरुस्त तरीका पता होना ये ज़रूरी है। तौबा की कई शराइत हैं, उन शराइत के साथ अगर हम तौबा करेंगे तो इंशाअल्लाह हमारी तौबा सिर्फ़ ये नहीं कि कबूल होगी, बल्कि हम जिस गुनाह की तौबा करेंगे, अल्लाह का ये वादा है, अल्लाह ताला उन गुनाहों को भी नेकियों में बदल देते हैं। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, इल्ला मन ताबा व आमना व अमिला अमलन सालिहा फउलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यातिहिम हसनात। वो बंदे जो तौबा करते हैं और फिर ईमान लाते हैं, अमल सालेह करते हैं, फउलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यातिहिम हसनात, ये वो लोग हैं कि अल्लाह इनके गुनाहों को भी नेकियों में बदल देते हैं। तो वो कौन लोग हैं, कैसी तौबा वो करते हैं? तौबा के लिए सबसे पहली शर्त है कि इंसान अपने गुनाह को माने, अपने अंदर शर्मिंदा होकर अपने गुनाह को माने कि मैंने गुनाह किया है, मैंने ख़ता की है, मुझसे गलती हुई है। फिर अंदर ही अंदर शर्मिंदा हों, अपने गुनाह पर नादिम हों। अगर हम अपने आप को गुनाहगार नहीं मानेंगे, बाज़ लोग इस्तिग़फ़ार तो कर रहे हैं, अस्तग़फ़िरुल्लाह की तस्बीह पढ़ रहे हैं, अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, या अल्लाह मेरी तौबा, ये अल्फाज कह रहे हैं, लेकिन ज़िंदगी में जो गुनाह हैं वो मौजूद हैं। नमाज भी छोड़ रहे हैं, झूठ भी बोल रहे हैं, सूदी लेन देन भी कर रहे हैं, फिल्में, गाने, ड्रामे, आँखों के का गलत इस्तेमाल, कानों का गलत इस्तेमाल, वो गुनाह भी चल रहे हैं साथ। और ज़ुबान से क्या है कि अल्लाह तू माफ़ कर दे। तो ये माफ़ी नहीं, ये बेवकूफ़ी है। माफ़ी असल क्या है कि अपनी ज़िंदगी को देखें, क्या क्या गुनाह हैं, उन गुनाहों को माने कि हाँ मेरे ये गुनाह हैं, फिर उन पर शर्मिंदा हों, नादिम हों, और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने जाकर 2 रकत नमाज पढ़ें, नमाज के बाद दुआ करें अल्लाह से और उन गुनाहों का इकरार करें। वो गुनाह अल्लाह को बताएं, लोगों को बताने की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह ताला को बताएं कि अल्लाह मैंने ये किए हैं। अल्लाह को पता है पहले से कि हमने ये गुनाह किए हैं, लेकिन वो बताना शर्मिंदगी का है। अल्लाह मैं मुजरिम हूँ, मैंने ये गुनाह किए हैं, और अल्लाह मैं अपने आप को मुजरिम साबित करके तेरे दरबार में आ चुका हूँ। अल्लाह अभी मैं हाजिर हूँ, तू मुझे माफ़ कर दे। क़यामत के दिन मुजरिम बना के मुझे अपनी अदालत में पेश न करना, मैं आज ही पेश हो चुका हूँ। ठीक है ना? क्योंकि अल्लाह ताला फरमाते हैं ना, इन्नहु मन यअति रब्बहु मुजरिमा, जो क़यामत के दिन रब के यहाँ मुजरिम बन के आ गया, फ़इन्न लहू जहन्नम, उसका ठिकाना तो जहन्नम है। तो दुनिया में ही हम अपने आप को मुजरिम बना के अल्लाह के हुजूर पेश हो जाएं, अल्लाह के सामने माने, शर्मिंदा हों और नदामत के आंसू बहाएं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अन्नदमु तौबा, नदामत तौबा है। नादिम हों, शर्मिंदा हों, अल्लाह से उन गुनाहों का इकरार करें। और फिर अगली शर्त ये है पहली शर्त माने, दूसरी शर्त उस पर नादिम हों, अल्लाह के सामने इकरार करें, तीसरी शर्त ये है कि आइंदा अल्लाह रब्बुल आलमीन से उन गुनाहों को छोड़ने का वादा करें। और याद रखें, अल्लाह ताला हमारे दिलों के जो है ख्यालात आने से पहले अल्लाह को पता है, अल्लाह को पता है दिल में क्या है। ठीक है ना? ये ना हो कि जिस तरह दुनिया में हम लोगों को धोखा देते हैं कि जी आइंदा नहीं होगा, दिल में हो, फिर मौका मिलेगा तो कर लेंगे। नहीं, पुख्ता अहद करें कि अल्लाह मैं अपनी पूरी कोशिश से, पूरी कुव्वत और ताकत से इन गुनाहों को छोड़ूंगा और आइंदा नहीं करूंगा। आइंदा न करने की पूरी कोशिश करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने वादा भी करें और पूरी कोशिश भी करें, और अल्लाह से फिर जो है इस्तिताअत भी मांगें, तौफीक भी मांगें कि अल्लाह तेरी तौफीक के बगैर मैं गुनाहों को नहीं छोड़ सकता, अल्लाह तू तौफीक अता फरमा के मैं इन गुनाहों को छोड़ दूँ। ठीक है? अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने ये अहद करें और अल्लाह ताला से तौफीक मांगें। फिर अगर ना चाहते हुए, इंसान है, ईमान कमज़ोर हो जाता है, कभी ईमान बढ़ जाता है, कभी कमज़ोर हो जाता है, दोबारा वही गुनाह हो भी गया है, तो फिर ये ना हो, शैतान कभी जहन में ये डाल देता है कि कई मरतबा तो तौबा की है, फिर तौबा टूट जाती है, तो फिर तौबा करने का क्या फ़ायदा। ऐसे नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत बड़ी वसी है। आप इन शराइत के साथ, पुख्ता इरादे के साथ अल्लाह ताला से मदद मांग के तौबा करें। अगर फिर भी वो गुनाह हो जाता है तो फिर और ज़्यादा शर्मिंदगी के साथ
اور زیادہ عاجزی کے ساتھ اور زیادہ گڑ گڑا کے رو کے اللہ تعالیٰ سے وعدہ کر کے اور پھر اس کی بھی معافی مانگیں کہ اللہ میں نے پہلے بھی وعدہ کیا ہے، میں مجرم ہوں، میں گناہ گار ہوں، مجھ سے غلطی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ سے دوبارہ معافی مانگیں۔ اور پھر یہ ہے من تاب و آمن و عامل عملا صالحا، معافی کے بعد جو ہے نیکیاں اور زیادہ کریں۔ پہلے نمازوں میں کمی تھی تو زیادہ نوافل کا اہتمام کریں، سنتیں پڑھیں، تہجد کا اہتمام کریں، اور اسی طرح صدقات و خیرات کریں، نیکیوں کے کاموں میں اور زیادہ آگے بڑھیں، ٹھیک ہے، نیک صالح عمل اور زیادہ کریں، اللہ کی طرف اور زیادہ رجوع کریں، قرآن کی تلاوت اور زیادہ کریں، قرآن پر غور و فکر اور زیادہ کریں، نیکی والی مجلس میں آئیں۔ اور پھر اگر ایک بندے کے گناہ نہیں چھوٹ رہے، توبہ بھی کرتا ہے اور توبہ ٹوٹ جاتی ہے، تو اس کے لیے لازمی اور ضروری ہے، صحیح البخاری میں جو واقعہ ہے آپ نے سنا ہوگا کہ جو 100 بندے جس نے قتل کر دیے تھے، اس کو صحیح عالم جب ملا تھا تو اس نے کہا تھا کہ اس بستی کو چھوڑ دے، اس علاقے کو چھوڑ دے، اگر توبہ کرنا چاہتے تو پھر یہاں نہ رہے۔ تو پھر ہمیں بھی چاہیے، یہاں سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ جس علاقے میں، جن دوستوں کے ساتھ، جن محفلوں میں جہاں ہم گناہ کرتے رہے ہیں، وہ جگہیں چھوڑ دیں، وہ مجلسیں چھوڑ دیں جہاں ہم سے گناہ ہوتے ہیں، وہ اسباب اور ذرائع ان کو ترک کر دیں جن اسباب اور ذرائع سے ہم گناہ تک پہنچتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ کوشش کرنا اصل توبہ ہے، اور صرف زبانی کلامی کہتے رہنا کہ اللہ میری توبہ یا استغفر اللہ، اس سے توبہ نہیں ہوگی۔ توبہ کے لیے لازمی ہے ندامت کے آنسو بہائیں، شرمندہ ہوں، اللہ تعالیٰ کے سامنے اقرار کریں آئندہ نہ کرنے کا، اللہ رب العالمین سے وعدہ کریں، اور پھر آگے اگلی زندگی میں جو گناہ ہوئے ہیں ان کو چھوڑ کر اپنے آپ کو نیکیوں کی طرف لے جائیں۔ اور پھر یہ بھی ساتھ دیکھیں کہ اگر کوئی گناہ ایسا ہے جس میں کسی اور کے حقوق شامل ہیں، کسی کا حق ہم نے دینا ہے، کسی کو مارا تھا، کسی کے پیسے دینے ہیں، کسی کا کچھ ہم نے دینا ہے، تو ان انسانوں کو ان کے حقوق واپس کریں، ان کو دیں، ٹھیک ہے۔ اور اگر کسی نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے تو ان کو معاف کر دیں۔ توبہ معافی کی قبولیت کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ کی توبہ قبول ہو تو آپ انسانوں کو معاف کر دیں، ٹھیک ہے۔ یہ بڑی زبردست صفت ہے کہ جو بندہ بندوں کو معاف کر دیتا ہے نا، اللہ تعالیٰ اسے بھی معاف کر دیتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، کیا تم یہ نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کر دے؟ تو پھر اللہ کے بندوں کو معاف کر دیا کرو، ٹھیک ہے۔ آپ کے جو ماتحت ہیں، آپ کے شاگرد ہیں، آپ کے بچے ہیں، آپ کی بیوی ہے، آپ جو بھی آپ کے ملازم ہیں جو آپ کے تحت ہیں، یا آپ کے دوست ہیں، آپ کے دوست سے غلطی ہو گئی ہے، تو انسانوں کی غلطیوں کو معاف کر دیں اس نیت سے کہ اللہ میں ان کو معاف کر رہا ہوں تو مجھے معاف کر دے، ٹھیک ہے۔ اس طرح صحیح مسلم میں ایک حدیث آتی ہے، اللہ تعالیٰ نے ایک بندے کو اس لیے معاف کر دیا کہ وہ دنیا میں نا لوگ اس سے قرض لیتے تھے پیسہ، تو جو واپس نہیں کر سکتا تھا، اس کے پاس استطاعت نہیں ہوتی تھی، اس نے اپنے ملازموں سے کہا ہوا تھا کہ جو غریب وہ واپس نہ کر سکے اس کو معاف کر دینا۔ اللہ نے اس کی ایک نیکی کی وجہ سے کہ میرے بندوں کو معاف کر دے، اللہ نے اسے معاف کر دیا۔ تو توبہ بھی کریں ان شرائط کے ساتھ، اور معافی کی قبولیت کے لیے اللہ کے بندوں کو بھی معاف کر دیں، اور اللہ کے بندوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ جو اللہ کے بندوں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دیتے ہیں، معافی عطا کرتے ہیں۔ آپ نے واقعہ سنا ہوگا نا، ایک عورت جو فاحشہ تھی، پیاسے کتے کو پانی پلایا تو اللہ نے اسے معاف کر دیا، ایک نیکی کی وجہ سے کہ اس نے ایک انسان پر، ایک جانور پر ترس کھایا، اور جو انسانوں پر ترس کھائے تو اللہ تعالیٰ اسے ضرور معاف کریں گے، ٹھیک ہے نا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ رب العالمین ہمیں حقیقی معنوں میں پکی اور سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور آخر میں ایک اور بات بھی مجھے یاد آئی، قرآن میں سورہ نساء میں ہے، 4 پارہ جہاں ختم ہوتا ہے وہاں پہ آخری رکوع ہے، اللہ فرماتے ہیں توبہ ان بندوں کی ہے جو صحیح سالم، یعنی صحیح صحت مند حالت میں توبہ کرتے ہیں، ان کی توبہ قبول ہوتی ہے، اور پھر گناہ کے فوراً بعد توبہ کرتے ہیں۔ یہ بھی سورہ آل عمران میں ہے، فوراً ثم یتوبون من قریب توبہ کرتے ہیں۔ یہ نہیں کہ ابھی تو میں جوان ہوں، ابھی تو فلاں ہے، ابھی تو سارا کچھ موجود ہے، جب صلاحیتیں ختم ہو گئیں، جب جو ہے گناہ کی طاقت ہی نہیں رہی، اب بوڑھا ہو گیا، اب موت سامنے، ایسے وقت میں جس طرح فرعون نے جا کے توبہ کی تھی، کیا پتہ ہے کہ موت سامنے، اب اور کچھ نہیں کر سکتا، تو اس وقت سرنڈر کر کے کہے کہ میری توبہ ہے، ایسے وقت میں توبہ نہیں ہوگی۔ توبہ تب ہے کہ جب بندہ گناہ کرنے کی طاقت بھی ہے اور زندگی ہوش و حواس موجود ہے، جب
موت کا فرشتہ آ جائے تو اس وقت توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا ہے. تو اپنی زندگیوں میں توبہ کریں اور ہمیشہ توبہ کرتے رہیں, استغفار کرتے رہیں. اللہ کے سامنے ہم سب گناہ گار ہیں, اللہ تعالی ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے. اللہ ہمیں سچی اور پکی توبہ کرنے کی اور اس پر قائم رہنے کی توفیق دیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.